السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ ہم بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ تو جو میرے چینل پر نیو ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور جو میرے ویورز ہیں جو مجھے دیکھتے ہیں انہیں پتہ ہی ہوگا کہ میرا ایک سال کی ہو گئی ہیں، تو ہم نے اس کی برتھ ڈے پارٹی پلان کی تھی۔ تو بس ہم یہاں پر پہنچ چکے تھے اور تھوڑا سا لیٹ ہو گئے تھے ڈیکوریٹ میں ایونٹ پلانر، کیونکہ وہ کافی دور سے آ رہے تھے، تھوڑا ٹریفک میں لیٹ ہو گئے تھے، تو ابھی کچھ چیزیں رہتی تھیں، بٹ ہم یہاں پر پہنچ چکے تھے۔ تو یہ تقریباً ڈیکوریٹ کر ہی رہے تھے جب تک میں نے ویڈیوز بنا لیتی ہوں۔ The memories you have with everyone who loves you. Now let me sing to you, happy birthday. Now let us sing to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. ناچ پاجاما پکڑ کے پٹھے بڑھتے ہیں بھائی، بڑھتے ہیں تیرے بھائی کا بڑھتے ہیں، تم کینڈلز بجھ گئی، اب سب میں کیک بٹے ہیں، چک ساری ہاٹ یہاں پہ کیمپ۔